अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। जैसे कि आपके इल्म में है कि पिछली वीडियो में हमने मखारिज के हवाले से बात की थी और यानी मखारिज क्या होते हैं और अरबी हरूफ तहज्जी की तादाद के साथ मखारिज का मुख्तसर सा मतलब बता दिया गया था। तो आज की वीडियो में हम मखारिज की थोड़ी तफसील देखेंगे कि क्या है मखारिज और मखारिज कुल कितने होते हैं और किस तरह से हम इन मखारिज को पहचानेंगे और कैसे हम अपनी तलफ़ुज़ को, अपनी हरूफ की अदायगी को दुरुस्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मखारिज की तफसील इस तरह से मैंने थोड़े सवाल व जवाब की सूरत में यहाँ लिखा है ताकि आपको समझने में आसानी हो। सवाल बनाया है कि अरबी ज़बान में हरूफ के मखारिज कितने होते हैं। जिस तरह से हमने पहले बात की थी कि मखारिज मखरज की जमा है और मखरज का मतलब है वो जगह या वो मकाम जहाँ से कोई हर्फ अदा होता है, तो वो जगह मखरज कहलाती है और मखारिज उसकी जमा है। तो हरूफ तहज्जी जो कुल 29 बताई गई थी आपको तादाद में, तो वो 29 के 29 हरूफ जो मुख्तलिफ मकामात से अदा होते हैं, तो उन मकामात को क्या कहते हैं? मखारिज कहते हैं। तो कहते हैं कि जिसके जवाब में कि अरबी में मखारिज कुल 17 हैं, यानी 17 हैं, जो होंठों से लेकर हल्क के आखिर तक होते हैं। यानी 17 मकामात यानी 17 जगह ऐसे हैं जहाँ से हरूफ अदा होते हैं। तो जो टोटल 29 हरूफ तहज्जी हैं, उन तमाम हरूफ की अदायगी इन्हीं 17 मकामात से होती है। तो उन मकामात को पहचानने के लिए, जानने के लिए हमने उसूल मखारिज का कोई सवाल और जवाब बनाया है ताकि उसको समझने में आसानी हो और इसको मुख्तलिफ़ उसूलों में तकसीम करके उनके नाम हम याद करेंगे तो मखारिज को पहचानने में हमें आसानी होगी। उसूल मखारिज क्या होते हैं? इसका जवाब है कि उसूल जो है असल की जमा है। जैसे मखारिज मखरज की जमा है, इसी तरह से उसूल असल की जमा है। असल का मतलब होता है जड़, यानी किसी भी चीज़ की जड़ या बुनियाद को असल कहते हैं, जड़ या बुनियाद। तो इस तरह से क्या हो गया कि अगर ये उसूल असल की जमा है और मुफरद लफ्ज़ जो है वो असल हैं, तो इस तरह उसूल मखारिज यानी मखारिज की बुनियाद, उसूल मखारिज का मतलब है मखारिज की बुनियाद या ज़राए मखारिज। ज़राए मखारिज ज़राए ज़रिए की जमा है। तो ज़रिए का मतलब होता है किसी वो वसीले या वो चीज़ें जिनके ज़रिए से हम मखरज को बनाते हैं या समझते हैं। तो उसूल मखारिज का मतलब उसी को ज़राए मखारिज भी कहा जाता है और मखारिज की बुनियाद है असल मतलब इसका। अगला सवाल है उसूल मखारिज कितने हैं, यानी उसूल मखारिज जो है वो कितने होते हैं और कौन कौन से हैं, यानी इनकी तादाद और उनका जो दर्जा बंदी है उसको समझने से हमें मखारिज को समझने में आसानी रहेगी। तो इस तरह से पहले हम उसूलों को समझते हैं या बुनियादों को समझते हैं जहाँ से हरूफ अदा होते हैं। इसका जवाब है कि उसूल मखारिज या ज़राए मखारिज 5 हैं जो दर्ज झेल हैं। नंबर 1 यानी असल अव्वल असल उसूल की का वाहिद है और उसूल असल की जमा है। तो लफ्ज़ असल यानी बुनियाद नंबर 1 हल्क है, यानी हल्क से कुछ हरूफ अदा होते हैं। नंबर 2 असल दुवुम क्या है? ज़बान है, यानी ज़बान के ज़रिए से कुछ हरूफ की अदायगी होती है। असल सोम यानी नंबर 3 तीसरे नंबर पे है होंठ। तो होंठों से कुछ हरूफ अदा होते हैं। असल चहारुम चौथे नंबर पे
منہ کے خالی حصے یا منہ کا جو خلا ہوتا ہے، خالی حصہ ہوتا ہے، وہاں سے کچھ حروف کی ادائیگی ہوتی ہے۔ اصل پنجم یعنی 5ویں نمبر پر جو بنیاد ہے یا جو ذریعہ ہے جہاں سے کچھ حروف کی ادائیگی ہوتی ہے، وہ خیشوم کہا جاتا ہے۔ اس جگہ کو خیشوم کہتے ہیں، اس بنیاد کو۔ اس کا مطلب ہے ناک کا بانسا، یعنی ناک کے اوپر کے سائڈ کی جو سخت ہڈی ہوتی ہے، اس کے اطراف سے کچھ آوازیں، کچھ ساؤنڈز وہاں سے نکلتی ہیں، کچھ حروف وہاں سے ادا ہوتے ہیں، تو اسے کہا جاتا ہے خیشوم، یعنی ناک کا بانسا۔ تو ناک کے ہڈی یا اس کے حصے کے اطراف سے جو آوازیں نکلتی ہیں وہ ہوتے ہیں۔ تو ٹوٹل 29 یعنی 29 حروف کی ادائیگی 17 مقامات سے ہوتی ہیں، اور وہ 17 مقامات انہی 5 اصولوں کے اندر ہوتی ہیں۔ تو یہی 5 اصل مخارج کہلاتے ہیں۔ آگے دیکھتے ہیں کہ کیا سوال ہے اور کیا جواب ہے، کہ یہاں تک جو ہم نے سمجھ لیا کہ ان کے اصولوں کو ہم نے مطلب کے ساتھ پڑھا، 5 اصولوں کی بات کی گئی۔ یہاں دیکھتے ہیں کہ حلق سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں۔ جو پہلا ہمارا پوائنٹ تھا، جو پہلی بنیاد تھی، وہ حلق تھا۔ حلق یعنی حلق سے جو حروف ادا ہوتے ہیں ان کی تعداد، اور حلق سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں۔ جواب اس کا ہے کہ حلق کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، اور ان تینوں حصوں سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں۔ اس طرح حلق میں کل 3 مخارج ہیں، اور 6 حروف ان 3 مخارج سے ادا ہوتے ہیں۔ تو بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ حلق کے ہی 3 حصے ہوتے ہیں، اور ان تینوں حصوں سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں۔ تو ٹوٹل کل ملا کے یہاں 6 حروف کی ادائیگی ہوتی ہے، اور 6 حروف 3 حصوں سے ادا ہوتے ہیں، مطلب 3 حصے، اور تینوں حصوں سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ حروف کون سے ہیں اور کیا کیا ہیں، اور ان کی مثالوں کے ساتھ ہم ان کو سمجھیں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم یہی کور کریں گے کہ جو حلق سے حروف ادا ہوتے ہیں اور ان کے حصے ہوتے ہیں، ان کو سمجھ لیں گے، اور 6 حروف کی جو ادائیگی یہاں تک کمپلیٹ ہو جائے گی۔ تو نمبر 1 یعنی حلق کے 3 حصے، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3۔ حلق کے 3 حصے، پہلا حصہ ابتدائے حلق کہلاتا ہے۔ ابتدائے حلق یعنی حلق کا پہلا حصہ، ابتدائے حلق، حلق کے آغاز سے، یعنی جہاں سے آپ کا حلق شروع ہوتا ہے وہاں سے کچھ حروف ادا ہوتے ہیں۔ وہ 2 حروف یہ ہیں، خ، غین، خا، غین۔ خا جہاں سے ادا ہوتا ہے وہ حلق کا سٹارٹنگ ہے، وہ حلق کے سٹارٹنگ سے خا ادا ہوتی ہے۔ خیرکم، جیسے اس کی مثال ہے خیرکم، خیرکم۔ خا کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ تو جہاں سے خا ادا ہوتا ہے اور جہاں سے غین ادا ہوتا ہے وہ ابتدائے حلق ہے۔ خیرکم غیر اللہ، غیر اللہ، غین، خا، غین اور خا جہاں سے ادا ہوتے ہیں وہ ابتدائے حلق ہے۔ دوسرے نمبر پہ وسط حلق، وسط حلق یعنی درمیان حلق، حلق کا درمیانی حصہ، حلق کا ابتدائی حصہ، حلق کا درمیانی حصہ، اور حلق کا آخری حصہ۔ آسان لفظوں میں اگر ہم بات کریں تو یہ ہو جائے گا وسط حلق یعنی حلق کا درمیانی حصہ، درمیان سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں، ایک ہا، ایک عین، ہا، عین۔ اس کی مثال آپ سمجھ لیں، الحمد، نہ کہ الحمد، حمد ہے، ہا وہ الگ ہے، یہاں آگے آئے گا، مگر یہ تو ہا ہے، ہا، ہا موٹا کر کے حلق کے بالکل سینٹر سے آواز نکلے گی، ہا، الحمد، الحمد، الرحیم۔ ہا کو ذرا دیکھیں اور اس پر فوکس کریں اور اس کی پریکٹس کریں تو معلوم ہو جائے گا کہ ہا کی ادائیگی کہاں سے ہونی چاہیے اور کہاں سے ہوتی ہے۔ ہا،
الحمد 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 نہیں الحمد الرحیم، یہ دو ہو گئے۔ اسی طرح سے بے شمار الفاظ، بے شمار کلمات قرآن میں ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان پر آپ تھوڑی سی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا حرف ہے عین، عین عین، عین نہیں ہے عین، عین یعنی بالکل حلق کے اندر سے آواز نکالنی ہے۔ اس کی مثال آپ یہ دیکھیں، نعبد، نعبد نعبد، نعبد نہیں ہے نعبد، ہلکی آواز کے ساتھ نہیں ہے، موٹی آواز کے ساتھ ہے، بالکل حلق کے اندر سے آواز نکلنی چاہیے، نعبد نعبد۔ اسی طرح سے انعمت، انعمت، عباد عباد، اسی طرح سے بے شمار الفاظ ہمیں ملتے ہیں، ان کی پریکٹس ہم کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ انتہائے حلق،